خاک تھی خاک تھی اور خاک بھی کیا کچھ نہیں تھا, خاک ہی خاک تھی اور خاک بھی کیا کچھ نہیں تھا, میں جب آیا تو میرے گھر کی جگہ کچھ نہیں تھا. کیا کروں تجھ سے خیانت نہیں کر سکتا میں, ورنہ اس آنکھ میں میرے لیے کیا کچھ نہیں. یہ بھی سچ ہے کہ مجھے اس نے کبھی کچھ نہ کہا, یہ بھی سچ ہے کہ اس عورت سے چھپا کچھ نہیں. اب وہ میرے ہی کسی دوست کی منکوا ہے, اب وہ میرے ہی کسی دوست کی منکوا ہے, میں پلٹ جاتا مگر پیچھے بچا کچھ نہیں.